برطانی کے بعد دنیا کے دیگر ممالک کے موسم کا حال جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں. امریکی ریاست کیلیفورنیا میں حالیہ برفانی طوفان نے نظام زندگی درہم برہم کر دیا. ہر سو برف کے انبار لگ گئے. گھروں کی چھتیں، درخت، سڑکیں اور ریلوے ٹریکس پر ہر سو سفید چادر بچھ گئی. نوادا کے پہاڑی علاقے میں 5 فٹ تک برف باری ریکارڈ کی گئی. ارجنٹائن کے صوبہ سانٹا فے میں طوفانی بارشوں نے تباہی مچا دی. سیلابی ریلے ہر شے کو بہا کر لے گئے. 3,000 افراد نقل مکانی پر مجبور ہو گئے جبکہ 7 لاکھ ایکڑ پر محیط فصلیں بھی تباہ ہو گئیں. آسٹریلیا کا ذکر کرتے ہیں جو ان دنوں تاریخ کی بدترین ہیٹ ویو کی لپیٹ میں ہے. کئی علاقوں میں پارا 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ چکا ہے. سڈنی میں 1939 کے بعد ریکارڈ کی جانے والی یہ بدترین گرمی ہے جس کے باعث سڑکیں بھی پگھلنے لگی ہیں.